السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حکیم محمد رضوان آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ سبھی احباب ٹھیک ہوں گے، خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو، میں آپ کے لیے ہر طرح کی نسخے جات مجربات لے کے آتا ہوں۔ آج ہم بہت نایاب ٹوٹکا کہیے یا اس کو نسخہ کہیے، کچھ بھی کہہ لیجیے، بہت زیادہ نایاب ہے اور بہت کام کا ہے، جو مریض جگہ جگہ سے علاج کرواتے کرواتے پریشان ہیں، ان کا دمہ اور کھانسی نہیں جا رہی۔ آپ اس ٹوٹکے کو بھی یوں سمجھ کے استعمال کر لیجیے کہ جب اتنی جگہ سے ہم نے علاج کرا ہی لیا ہے تو یہ فری کا نسخہ بھی ہم ضرور آزما کے دیکھ لیں، کیا پتہ قسمت کا ستارہ جاگ ہو جائے۔ لیکن دوستو، آپ اسے عقیدے سے کھائیے، انشاءاللہ آپ کا دمہ اور کھانسی بالکل جاتی رہے گی۔ بہت کارگر ہے، بہت کارگر ہے۔ جن جن حضرات نے کھایا ہے انہیں پتہ ہے یہ کتنا کارگر ہے۔ آئیے ہم بتاتے ہیں آپ کو اس میں کیا لینا ہے۔ یہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں اس میں کیا کیا لینا ہے۔ آپ اچھے سے اس کو استعمال کریے، انشاءاللہ کھانسی، پرانے سے پرانی کھانسی ہو، پرانے سے پرانا دمہ ہو، بہت جلدی آپ راحت اور نجات حاصل کر سکیں گے۔ دوستو، اس میں آپ کو لینا ہے جو آگ کا لونگ ہوتا ہے نا، آگ کا لونگ۔ دیکھیے، آپ غور سے سنیے پلیز، یہ ویڈیو جو ہے نا غور سے سننے والی ہے۔ اگر آپ نظر انداز کریں گے تو آپ اس سے کوئی فائدہ حاصل نہیں کر سکیں گے۔ جو آگ کا لونگ ہوتا ہے نا، ٹھیک، تو اس کو آپ لے لیں اور روزانہ کھانسی والے مریض کو یا دمے والے مریض کو جو جن کا پرانا ہو چکا ہو، ٹھیک ہے، کسی دوائی سے نہ جا رہا ہو، ان کو 2 عدد کھلائیے روز، 2 عدد، ٹھیک ہے۔ اب جیسے آج سے آپ نے شروع کرایا یہ کھلانا، تو روز اب پورا ہفتہ آپ کو 2 کھلانے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب آپ کو 1 ہفتہ ہو جائے کھاتے کھاتے تو پھر 4 کر دینے، رائٹ، پھر 4 کر دیں، پھر پورا ہفتہ 4 ہی کھلانے، پھر 1 ہفتہ ہو جائے تو پھر جو ہے 6 کر دینے، پھر 1 ہفتہ ہو جائے تو پھر 8 کر دینے، پھر 1 ہفتہ ہو جائے تو پھر 10 کر دینے، ٹھیک ہے۔ اور پھر 10 عدد لونگ روزانہ کھلائیے جب تک آپ مکمل شفا یاب نہ ہو جائیں، یعنی ہر ہفتے آپ کو 2 عدد بڑھا لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جب تک مکمل صحت یابی نہ ہو جائے، جب تک 10 عدد ہی استعمال کریں، 2 سے اسٹارٹ کریں۔ اس ہفتے میں 2 کھا رہے ہیں تو 2 ہی کھاتے رہیں، پھر اگلے ہفتے سے 4 کر دیں، پھر پورے ہفتے 4 ہی کھاتے رہیں، پھر اس سے اگلے ہفتے میں 6 کر دیں، پھر پورے ہفتے 6 ہی کھاتے رہیں، پھر اس سے اگلے ہفتے میں جو ہے آپ 8 کر دیں، پھر پورا ہفتہ 8 ہی کھاتے رہیں، پھر 10 کر دیں، پھر پورا ہفتہ 10 ہی کھاتے رہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے جب تک مکمل صحت نہ ہو جائے 10 کھاتے رہیں، انشاءاللہ کامل یقین ہے کہ آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ پرانی سے پرانی کھانسی، دمہ انشاءاللہ بالکل ختم ہو جائے گا اور آپ اس سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے آپ ہمارے ساتھ بنے رہیں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کریں، بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو پہنچے۔ انشاءاللہ ہوگی پھر کسی اگلی ویڈیو ملاقات، تب تک کے لیے آپ ہمیں دیں اجازت تو اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی آپ سے اگلی ویڈیو میں۔